السلام علیکم فرینڈس، آپ دیکھ رہے ہیں ڈینٹل ٹپس اردو اور میں ہوں آپ کا میزبان۔ دوستو، آج ہم ایک ایسے مسئلے کے بارے میں بات کریں گے جو بہت سے لوگوں میں پایا جاتا ہے، لیکن اکثر لوگ اس پر توجہ نہیں دیتے۔ یہ مسئلہ ہے نیند میں دانت پیسنا۔ بہت سے لوگ رات کو سوتے ہوئے اپنے دانت اتنی زور سے آپس میں رگڑتے ہیں کہ صبح اٹھنے پر جبڑے میں درد، سر درد یا دانتوں میں حساسیت محسوس ہوتی ہے۔ بعض اوقات خود انسان کو اس بات کا پتہ بھی نہیں چلتا، بلکہ گھر والے بتاتے ہیں کہ رات کو دانتوں سے عجیب سی آواز آتی ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم جانیں گے نیند میں دانت پیسنا کیوں ہوتا ہے، اس کی علامات کیا ہیں، اس کے نقصانات کیا ہو سکتے ہیں۔ فرینڈ، سب سے پہلے یہ سمجھ لیتے ہیں کہ نیند میں دانت پیسنا آخر ہوتا کیا ہے۔ یہ ایک ایسی عادت ہے یا مسئلہ ہے جس میں انسان سوتے وقت غیر ارادی طور پر اپنے اوپر اور نیچے کے دانتوں کو زور سے آپس میں رگڑتا ہے یا جبڑے سختی سے پیچ لیتا ہے۔ کیونکہ یہ ایک کام نیند میں ہوتا ہے، اس لیے اکثر لوگ اس کا احساس بھی نہیں ہوتا۔ اب کویسچن پیدا ہوتا ہے کہ آخر ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس کی سب سے عام وجہ ذہنی دباؤ، ٹینشن ہے۔ آج کل کی مصروف زندگی میں بہت سے لوگ مختلف پریشانیوں کا شکار رہتے ہیں۔ جب انسان زیادہ ذہنی دباؤ میں رہتا ہے تو اس کا اثر نیند پر بھی پڑتا ہے اور بعض لوگ نیند میں دانت پیسنے لگتے ہیں۔ اس کے علاوہ بے چینی، فکر، غصہ اور جذباتی دباؤ بھی اس مسئلے کی وجوہات میں شامل ہیں۔ کچھ لوگوں میں نیند کی خرابی بھی اس مسئلے کا سبب بن سکتی ہے۔ اگر کسی کی نیند بار بار خراب ہوتی ہو یا وہ سکون سے نہ سو پاتا ہو، دانت پیسنے کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ بعض اوقات دانتوں کی غلط ترتیب بھی اس کی وجہ بن سکتی ہے۔ جب اوپر اور نیچے کے دانت صحیح طریقے سے آپس میں نہ ملیں تو کچھ افراد میں دانت پیسنے کی عادت پیدا ہو سکتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ اس کی علامات کی۔ اگر آپ صبح اٹھتے ہی جبڑے میں درد محسوس کرتے ہیں تو یہ ایک علامت ہو سکتی ہے۔ اگر صبح کے وقت سر میں درد رہتا ہے، خاص طور پر کن پٹیوں کے قریب، تو یہ بھی دانت پیسنے کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ کچھ لوگوں کے دانت وقت کے ساتھ ساتھ گھسنے لگتے ہیں، دانتوں کی اوپر سطح ہموار ہونے لگتی ہے، دانت چھوٹے دکھائی دینے لگتے ہیں۔ بعض افراد کو ٹھنڈی یا گرم چیزیں کھانے پینے پر دانتوں میں جھنجھناہٹ یا حساسیت محسوس ہونے لگتی ہے۔ اگر آپ کے گھر والے رات کو آپ کے دانتوں سے رگڑنے کی آواز سنتے ہیں تو یہ بھی ایک واضح علامت ہے۔ دوستو، اگر اس مسئلے کو نظر انداز کیا جائے تو اس کے کچھ نقصانات بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ سب سے پہلے دانت گھس سکتے ہیں، کمزور ہو سکتے ہیں، کچھ صورتوں میں دانتوں میں دراڑ بھی پڑ سکتی ہے۔ جبڑے کے جوڑ میں درد شروع ہو سکتا ہے، منہ کھولنے یا بند کرنے میں تکلیف محسوس ہو سکتی ہے۔ شدید صورتوں میں دانتوں کو اتنا نقصان پہنچ سکتا ہے کہ اور بعد میں ان کا علاج کروانا ضروری ہو جاتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس مسئلے سے بچا کیسے جائے؟ سب سے پہلے اپنی روزمرہ زندگی میں ذہنی دباؤ کم کرنے کی کوشش کریں۔ روزانہ تھوڑا سا وقت نکال کر آرام کریں، مارننگ واک کریں یا ہلکی ورزش کے لیے ٹائم نکالیں۔ رات کو سونے سے پہلے موبائل اور سوشل میڈیا کا استعمال کم کریں تاکہ دماغ کو سکون مل سکے اور مناسب اور پوری نیند لینے کی کوشش کریں۔ اگر آپ محسوس کریں کہ مسئلہ بار بار ہو رہا ہے تو کسی کوالیفائڈ ڈینٹسٹ سے معائنہ کروائیں تاکہ دانتوں اور جبڑے کی حالت چیک کی جا سکے۔ فرینڈز، یاد رکھیں، نیند میں دانت پیسنا ایک عام مسئلہ ہے، لیکن اگر اسے نظر انداز کر دیا جائے تو دانتوں اور جبڑے کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اس لیے علامات ظاہر ہوں تو بر وقت توجہ دینا بہت ضروری ہے۔ امید ہے آج کی ویڈیو سے آپ کو نیند میں دانت پیسنے کے بارے میں مفید معلومات ملی ہوں گی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور گھر والوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ہمارے چینل ڈینٹل ٹپس اردو کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ میں ملوں گا آپ سے ایک نئی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔